बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर राहिला मंजूर अपने यूट्यूब चैनल में आपके साथ मुखातिब हूँ। ये मुल्क पाकिस्तान, ये हम सब का मुल्क है। आपका पाकिस्तान, मेरा पाकिस्तान, हम सब का पाकिस्तान। लेकिन आज इस मुल्क पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है? इस मुल्क को इन सियासी जमातों ने मछली मंडी बना रखा है। ये सब जोके हैं जो अपना अपना हिस्सा डाल के इस मुल्क का खून चूस रही हैं। और मुल्क का खून चूसने का मतलब है ये हम सब का खून चूस रहे हैं। ये हमें किस तरफ लेके जा रहे हैं? मुआशरा रवायात से बनता है, और जितनी मजबूत, जितनी अच्छी रवायात होंगी, उतना ही तरक्की याफ्ता मुआशरा होगा और महज़ब होगा। लेकिन मैं आप लोगों से पूछती हूँ कि बताएं, इन पूरे सिनेरियो में अब तक किसी सियासी जमात ने कोई अच्छी मिसाल कायम की है? कोई एक अच्छी रवायत इन्होंने बनाई है जो प्रेसिडेंट हम सेट कर सकें, कह सकें कि ये वाली जमात ने हमारे लिए बहुत अच्छा काम किया है और इसने मुल्क की फलाह व बहबूद में बहुत किरदार अदा किया है और इस रवायत को हम बरकरार रखते हैं? हाँ, रवायात बरकरार की हैं, बनाई हैं इन्होंने लोगों को ख़रीदने की, मंडियाँ लगाने की। और लोगों को ख़रीदने की मिसाल क्या है कि पहले यही सियासतदान जो हैं अपने अपने न्यूज़ चैनल बनाते हैं, और न्यूज़ चैनल बना के फिर उसमें इंसानों को ख़रीदते हैं, एंकर्स को ख़रीदते हैं, और फिर अपना अपना बयानिया, जिसे नैरेटिव कहते हैं, वो बेचते हैं। ये रवायात बना रहे हैं। ये कोई एक इखलाकी इक़दार कदर, कोई इखलाकियात नाम की चीज़ हम इनमें देखते हैं? हर बंदा यहाँ पे अपना अपना जो है वो बयानिया बेच रहा है, चाहे वो गलत है, चाहे वो आइन के अकॉर्डिंग है, नहीं है, इससे इनको किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये हमारे बच्चों में क्या चीज़ डाल रहे हैं? आजकल आप देखें कि बच्चा जो है उसके अंदर इखलाकियात नाम की चीज़ ख़त्म हो रही है। हर घर में जो टीवी हैं वो चल रहे हैं, उनके ऊपर जो है एंकर्स हैं, जो ये सियासतदान हैं, एक दूसरे को गाली गलूच, लफ्ज़ी गोलाबारी और करप्शन, झूठ, फ़रेब, इस बयानियों को जो है ये प्रमोट कर रहे हैं। मैशियत का हाल इन्होंने इतना बुरा कर दिया है कि घर में माँ बाप जो हैं वो खाने पीने की चीज़ों के लिए एक दूसरे को काटने को दौड़ रहे हैं। इस ज़हनी टेंशन में एक बाप, एक माँ अपनी औलाद को किस तरह से बेहतर तरीके से परवान चढ़ा सकती है? इन्होंने तो हमसे भी अखलाकियात छीन ली है कि हम अपनी औलाद को क्या अखलाकियात दें। मुल्क का सत्यानाश करके रख दिया है अपनी अना की जंग में। कौन सा माशरा है जहाँ पे ये सब कुछ होता है? इतनी बर्दाश्त ही नहीं है हमें कि जो फैसला, जो चीज़ हो चुकी है उसको अपने असूलों से हट के तो उसको मान लिया जाए। 63A आइन, जिसकी मैं आपको पहले अपनी वीडियो में बता चुकी हूँ, तशरीह इतनी वाज़ेह है कि उसके ऊपर किसी किस्म का कोई बहस जो है वो बनती नहीं है। लेकिन फिर भी जो वकला हजरात हैं, जो हुक्मरान जमात के, वो अपना अपना नैरेटिव उसमें से ऐसे निकाल रहे हैं। तो बात को खींचना है तो उसको तो आप किसी तरह से भी खींच सकते हैं, वकील का तो काम है ये। लेकिन जो आइन है, आइन को तो नहीं आप बदल सकते। आइन तो बालादस्त है, और आइन बनाने वाले कौन हैं? ये लोग। उस मुकद्दस किताब को इन्होंने जो है वो पामाल करके रख दिया है। जो 63A आइन है उसकी तशरीह, उसमें अमेंडमेंट, जिसको 18वीं तरमीम कहते हैं, वो किसने की थी? जिसको हम कहते हैं मुफाहमत का बादशाह, एक जरदारी सब पे भारी, वो जरदारी साहब ने ये जो 18वीं तरमीम है, और उस वक्त मुस्लिम लीग नून अपोजिशन जमात में शामिल थी, और इन्होंने मिलकर ये तरमीम की। और उसमें उससे पहले तो पार्लियामेंट्री हेड और पार्टी हेड का कहीं पे भी कोई इतना जिक्र नहीं था। जब 18वीं तरमीम की गई, उसमें आर्टिकल 63A1A और 63A2B में, तो उसकी तशरीह जब की गई तो उसमें पार्टी हेड और पार्लियामेंट्री हेड का अलग अलग जिक्र किया गया। लेकिन उस वक्त इनको ये चीज़ जो है वो काबिल कबूल थी। क्यों? क्योंकि सब कुछ तो ऑल इन ऑल तो ये आप थे, इन्हीं की पार्टी थी, पार्टी पार्लियामेंट्री हेड भी खुद और पार्टी हेड भी खुद, तो इसलिए कहा इससे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, ठीक है, चलता है तो चलने दें। अब अपना ही बनाया हुआ आइन जब इनके सामने आया है, तो अब इनको तकलीफ़ हो रही है इस बात पे, किसी और ने तो नहीं इसको बनाया था। तो अब इसको तस्लीम करने में इनको एतराज़ क्या है? अब हर दफ़ा एक ही चीज़ तो नहीं चल सकती ना। अगर अब किसी एक जमात के पार्लियामेंट्री हेड और पार्टी हेड का अलग अलग जिक्र आ चुका है और उनका फ़ैसला अलग है, और आइन की रूह से जो पार्टी हेड है वही फ़ैसला कर सकता है, ठीक है, सियासत पार्टी हेड के साथ आप मुशावरत कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो पार्लियामेंट्री हेड है, बात आपने जो फ़ैसला उसने कर दिया है उस वक्त उसको मानना है। तो उस रूह से तो ये फ़ैसला जो है बिल्कुल वाज़ेह है, इसमें किसी किस्म की कोई भी अवहम शामिल नहीं है।
نہ ہی نظر آ رہا ہے. لیکن یہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ خود کو اس مسند پہ براجمان دیکھنا چاہتی ہیں. جب وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب میں یہ چیز سامنے آئی ہے تو اب ان کے پاؤں جلنا شروع ہو گئے ہیں کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا. پس منظر میں اب اپنی ہی بنائی ہوئی ترمیم ان کے گلے پڑ گئی ہے. یہ دنیا مکافات عمل ہے. کب تک آپ ظلم کا بازار گرم کر سکتے ہیں؟ اب جب آئین اس منصب کے لیے واضح ہے اور ان کا کوئی باس نہیں چل رہا تو اداروں پر الزامات تراشنے شروع کر دیے ہیں، الزامات لگا رہی ہیں. خدا را آپ لوگ کچھ تو خیال کریں، کچھ تو اپنی اخلاقیات کو بلند کریں. اپنے جو صلاح مشورہ کرنے والے لوگ ہیں جو آپ کو یہ تقریر لکھ کے دیتے ہیں ان سے کچھ تو کہیں کہ کوئی ایسی بات لکھ کے دیں کہ جس کو ہم آگے بیان کریں تو کوئی اگلا بندہ اس کے اوپر کنوینس تو ہو سکے. کون سی بات یہ جو کس طرح سے آپ عدلیہ کا مذاق اڑا رہی ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان اور جس کیس کو چیف جسٹس آف پاکستان سن رہے ہیں اور اسی بینچ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ بینچ جو ہے اس کے اوپر اعتراض ہے اور اس کو فل کورٹ بینچ ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو چیف جسٹس آف پاکستان کے اوپر اعتماد نہیں ہے. اب اگر ایک چیز آئین میں واضح ہے وہ 3 جج کر لیں یا 14 جج کر لیں، کیا وہ آئین کی شک کو بدل دیں گے؟ اگر آپ کو اب یہ آئین پسند نہیں ہے تو پھر آپ جو ہو چکا ہے اس کو قبول کریں، الیکشن کی طرف آئیں، اس کے بعد اپنی 2/3 میجورٹی کے ساتھ اس آئین میں جہاں پہ اب پارٹی ہیڈ اور پارلیمنٹری ہیڈ جو آپ لوگوں نے خود ترمیم کی ہے اس کو آ کے بدل لیں. سپریم کورٹ کے پاس تو یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ آئین کو بدل سکے، یہ تو پارلیمنٹری پارٹی نے کرنا ہے. تو اب آپ اس کی طرف آئیں، آپ جائیں الیکشن میں لے کے آئیں اپنے ووٹ اور اپنی پارٹی بنائیں 2/3 میجورٹی کے ساتھ اور جو آپ کا دل چاہتا ہے وہ ترمیم کر لیں. کیونکہ آپ تو بادشاہ ہیں، آپ تو اپنی مرضی کی چیزوں کو پسند کرتے ہیں کہ جو آپ کے مطابق ہو جائے وہ ٹھیک ہے اور جو جس پارٹی کے اگینسٹ ہو جائے وہ واویلا مچانا شروع کر دے. کوئی بھی صاحب عقل نہیں آپ لوگوں میں. کچھ تو بڑے دل کا مظاہرہ کریں. اگر 186 ووٹ والا ممبر منتخب ہو رہا ہے وزیر اعلیٰ کے لیے تو اگر آپ یہ روایت قائم نہیں کر سکتے کہ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے بھائی آئیں بسم اللہ آ کے آپ اپنی کرسی پہ بیٹھیں اور اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالیں، اس کے تو 4 ماہ 6 ماہ بعد الیکشن ہوں گے اور اس میں آپ اپنے ووٹ لے کے آپ آ جائیں. لیکن نہیں، اگر آپ عمران خان کو کرسی کا کیڑا کہتے ہیں تو آپ کون سا اس سے پیچھے جا رہے ہیں؟ تو پھر آپ دونوں ایک دوسرے سے مختلف کیسے ہیں؟ جو وہ بات کرتا ہے اسی کے پیچھے پھر آپ اپنا وہی بیانیہ بنا لیتے ہیں، اسی کی نقل کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو کیوں آپ کی اپنی پریسیڈنٹس کیا ہے؟ کیا آپ اپنا الگ دکھا کے ہمیں تو اپنی طرف متوجہ کر سکتے ہیں؟ یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ جب تک آپ اپنی مرضی سے چاہیں اداروں کو کھلاتے رہیں. کون سا ایسا ملک ہے جہاں پہ انسان جو ہے وہ اداروں کو چلا رہے ہیں؟ ادارہ تو کام کرتا رہتا ہے کیونکہ جو قانون اور جو لا بن چکے ہیں ان کے اوپر تو آپ جو ہے وہ کوئی اپنا کردار ادا نہیں کر سکتے. لیکن یہاں پہ ہر بندہ جو ہے وہ ہر ادارے کو اپنی مرضی سے چلانا چاہ رہا ہے. اسی لیے تو انسٹیبلٹی ہے اس ملک میں. معیشت جو ہے وہ گر چکی ہے، اس کی طرف کسی کا کوئی دھیان نہیں ہے اور پوری دنیا میں آپ نے پاکستان کو مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے. اس معاملے میں ہر زیرو شخص، پڑھا لکھا شخص کس طرح سے وہ جو ہے اپنے دماغ کو سمجھائے کہ جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے. آخر کب تک ہم یہ سب کچھ برداشت کرتے رہیں گے؟ اب آپ کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا. عوام بیدار ہو چکی ہے، وہ اپنے اوپر اب مزید آپ لوگوں کے ظلم و ستم برداشت نہیں کر سکتی. اب آپ لوگوں کو حساب دینا ہوگا. جو بھی اس ملک کے ساتھ زیادتی کرے گا اس کو بھگتنا پڑے گا. یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں پہ ہر بندے کو اپنا حساب دے کے پھر آگے جانا ہے. اس بات کو سمجھ لیں، یہ اخلاقیات ہے اور اپنی اخلاقیات کو بہتر کریں. روایات بنائیں اور ایسی روایات بنائیں جن کی ہم مثال دے سکیں. ایسی مثال نہ بنائیں، ایسی روایات نہ بنائیں کہ جن کو ہمیں اپنی نسلوں کو بتانے میں شرمندگی محسوس ہو. تو خدا را اپنے آپ کو بدل لیں اور اس آئین کو جو ہو چکا ہے اس کی روح سے اس معاملے میں اپنے آپ کو پیچھے کر لیں اور اپنا قد بلند کریں، اپنے آپ کو اونچا کریں یہ کہہ کے کہ آئیں. ایک طرف تو مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ بھائی اگلے دن ہی ہم نے الیکشن کو قبول کر لیا ہے، اس میں جو جو غلطیاں ہوں گی اس سے ہم سیکھیں گے. اس کے 2 دن بعد آپ اپنی کسی بات کے اوپر قائم ہی نہیں رہ رہی. اور کون ہے، کون اپنے اداروں کے اوپر ان کو اس طرح سے اٹیک کرتا ہے؟ عدالت ایک، آپ اپنے ماں باپ کو جو ہے وہ غلط کہہ سکتے ہیں؟ تو یہ ادارے بھی ہمارے لیے جو ہیں وہ بہت اہمیت کے حامل ہیں، بہت اہم ہیں.
تو کیوں آپ ان کو، اگر آپ کو کسی چیز کی کوئی ججمنٹ پسند نہیں ہے تو آپ ریویو میں چلی جائیں، آپ اپنی پٹیشن بعد میں دائر کر کے اس کو لے چلیں، اور اگر اس میں کوئی آپ کو مسئلہ ہے تو اس کو بعد میں آپ اس کو بنوا کے ٹھیک کروا لیں، لیکن خدا را اس ملک کے اوپر اپنا اختیار جو ہے اتنا نہ کریں کہ ہمارا سانس لینا بند ہو جائے۔ بکھری ہوئی عوام کو آپ لوگ کنٹرول نہیں کر سکتے، آپ کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا، اس ملک کے لیے بدل لیں۔ یہ پیسہ، یہ لفظی گولہ باری، اس کو ختم کر دیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان بہت کچھ سیکھ لیتا ہے، اب آپ کے بھی سیکھنے کا عمل ہے، سیکھ لیں تاکہ آئندہ آپ کو جو ہے وہ بہتر نتائج مل سکے، اور ہو سکتا ہے کہ میری یہ آواز آپ تک پہنچے اور آپ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں۔ اب تک کے لیے